Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seher ka waqt tha masoom kaliya muskurati thi. Hawaye khair makdam ke tarale gunati thi. Abhi Jibril bhi us rain se kaabe ke mimbar se ke itne mein sada aayi hai Abdullah ke ghar se mubarak ho shire ardo sana tashreef le aaye mubarak ho Muhammad Mustafa tashreef le aaye maula ya salli wa sallim daiman abadan ala habi بِكَ غَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ مُحَمَّدٌ سَيِّدٌ كَوْنَيْنِ وَسَقَالَيْنِ مُحَمَّدٌ سَيِّدٌ كَوْنَيْنِ وَسَقَالَيْنِ وَالْفَرِيقَيْنِ مِنْ أُرْمٍ وَمِنْ أَعْجَمٍ न कोई आप जैसा है न कोई आप जैसा था कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था जमीनों आसमां में कोई भी मिसा न मिले मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबी بِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ دُرُودٌ پر سلامٌ پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے یہی سردار عالم ہے یہی غمخوار امت ہے یہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر ہوں گی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام فقر موجودات فقر نور انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی کر کرے شانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید تو آلی مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ حبی بیگا خیر خلقی کلیمی السلام علیکم ورحمت اللہ